بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. سب سے پہلے تمام عالم اسلام خصوصاً جی وی ٹرو نیوز کے معزز ناظرین کو آج رمضان المبارک کی پہلے جمعہ بہت بہت مبارک ہو. معزز ناظرین، آپ لوگ بخوبی جانتے ہیں کہ مظلوم فلسطینیوں کے اوپر اسرائیل کی طرف سے دن بدن جو ظلم ہے وہ بڑھتے جا رہے ہیں. پہلے رمضان المبارک کو 70 مسلمانوں کو شہید کیا گیا، آج مسلمانوں کو مسجد الاقصی میں جانے سے روک رہے ہیں. مسجد الاقصی وہ مسجد ہے جو قبلہ اول ہے مسلمانوں کے لیے، جس کی طرف پہلے مسلمان رخ کر کے نماز پڑھا کرتے تھے. آج ہم ایک تو رمضان المبارک کی بابرکت مہینے، اور دوسرا آج پہلے جمعہ کے وساطت سے ہم مظلوم فلسطینیوں کے حق میں ہم دعا کرتے ہیں کہ پروردگار مظلوم فلسطینیوں کو جلد از جلد آزادی عطا فرما. اس کے بعد ہم آج کے پروگرام کی طرف بڑھتے ہیں. الحمدللہ آپ تمام کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں، کیونکہ آپ لوگوں نے بہت زیادہ سپورٹ کیا کل کے پروگرام کے لیے. بہت زیادہ آپ لوگوں نے حوصلہ افزائی کی میسیج کے ذریعے، واٹس اپ کے ذریعے، مختلف سورس کے ذریعے، اور آپ لوگوں سے ہم امید کرتے ہیں کہ آج کی پروگرام کو بھی آپ لوگ بخوبی سرائیں گے اور آگے لوگوں تک پہنچائیں گے. مختلف جگہوں سے، مختلف علاقے سے لوگ اس کے اندر شامل ہو رہے ہیں نعت پڑھنے کے لیے، قصیدہ پڑھنے کے لیے. تو آج ہمارے ساتھ موجود ہے اسکردو کے خوبصورت وادی چندہ سے ہمیں جوائن کیا ہے جناب سکندر صاحب نے ایک قصیدہ لے کر. سکندر صاحب کے قصیدے کو سنیں گے، پھر آگے بڑھیں گے. سکندر صاحب کی آواز میں آپ لوگ قصیدہ سن رہے تھے. پھر اس کے بعد شگر سے ہمیں جوائن کیا ہے ایک قصیدہ لے کر جناب نظام الدین صاحب. جن الذین لبس خدا شابان سو
جريب جلال سكس بي خجور قلفو حسين جبريل مبارك زربلا پیغمبری خید مل شاوز کربو بلائی سے کھرے تو مننگو بہت شکریہ سکندر اور نظام صاحب آپ نے ہمیں جوائن کیا آپ ان کی وقت کا بہت شکر گزار ہوں اور بہت زیادہ صنافان وغیرہ ہمیں جوائن کر رہے ہیں ہم روزانہ بیس پر آپ لوگوں کو خوبصورت قصیدے نعت وغیرہ آپ لوگوں تک پہنچاتے رہیں گے انشاءاللہ آپ کی خصوصی دعاؤں میں ہمیں یاد رکھیے گا بہت شکریہ